अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुह। अल्हम्दुलिल्लाहि वहदह वस्सलातु वस्सलामु अला मन ला नबिय्य बअदह, अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वअन मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु अन्हु क़ाल समिअतु रसूलल्लाहि सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम यक़ूल मन लक़ियल्लाह ला युशरिकु बिही शैअन व युसल्ली अल खम्सा व यसूमु रमज़ान गुफ़िर लहु। क़ुल्तु अफ़ला उबश्शिरुहुम या रसूलल्लाह, क़ाल दअहुम यअमलू, रवाहु अहमद। मुअज़्ज़ज़ व मुकर्रम नाज़रीन व सामईन, अल्हम्दुलिल्लाह दरस हदीस ज़ुजाजतुल मसाबी जारी व सारी है। हदीस पाक के रावी हज़रत मुआज़ बिन जबल रज़ियल्लाहु ताला अन्हु हैं। आप इरशाद फरमाते हैं कि मैं अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को फरमाते हुए सुना कि जो कोई भी शख्स अल्लाह से इस हालत में मुलाकात करेगा कि ला युशरिकु बिही शैअन, कि वो उसके साथ किसी शय को शरीक नहीं ठहराता था, यानी वो शिरक जली का मर्तकिब हुआ था ना शिरक ख़फ़ी का मर्तकिब हुआ था, बल्कि वो पक्का मुवहिद होकर सच्चा और पक्का मोमिन बनकर वो ज़िंदगी गुजारा था। व युसल्ली अल खम्स, और पंजगाना नमाज का वो अहतमाम किया करता था। व यसूम रमज़ान, और माह रमज़ान के रोज़ों का वह अहतमाम करता था। तो गुफ़िर लहू, तो फिर आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम इरशाद फरमाते हैं कि इन कामों को करने वाले की मग़फ़िरत कर दी जाती है। क़ुल्तु अफ़ला उबश्शिरुहुम या रसूलल्लाह, तो हज़रत मुआज़ फरमाते हैं कि या रसूलल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम, क्या मैं लोगों को इस बारे में खुशखबरी ना दूँ? क़ाल दअहुम यअमलू, तो आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि तुम लोगों को रहने दो, छोड़ दो, वो अमल करते रहेंगे। अज़ीज़ान मुहतरम, बहुत सारी नसीहत की बातें इस हदीस पाक में हमको मिलती हैं कि जो कोई भी शख्स फ़राइज़ इस्लाम को अदा करता है और सच्चा और पक्का मुवहिद बनकर जब वो ज़िंदगी गुजारता है तो फिर उसकी मग़फ़िरत के लिए ये चीज़ काफ़ी है। लेकिन आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने लोगों को ये बशारत देने से मना फरमाया। वजह इसकी शारिहीन ये बयान फरमाते हैं कि अवामुन्नास में ऐसा होता है कि जब बशारत की बातें जब सुनाई जाती हैं तो फिर वो सुस्ती काहिरी का शिकार हो जाते हैं, बेअमली की तरफ उनका रुख हो जाता है और वो अल्लाह की नाफरमानियों में जड़ी हो जाते हैं। तो फिर इसीलिए अवामुन्नास को बिलखुसूस वो लोग जो दीनी तालीमात से दूर हैं, तो फिर ऐसे लोगों के सामने ऐसी बातें बशारत की ना कही जाए कि जिसकी वजह से वो बेअमली का और जो है अल्लाह की नाफरमानी के मुर्तकिब होने का खौफ हो। तो फिर वाइज़ीन को, मुखर्रिरीन को इसमें बहुत बड़ी नसीहत है। आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने भी इरशाद फरमाया कि ये बशारत रहने दो, लोगों को अमल करने दो। लेकिन ख़वास का मामला ऐसा नहीं होता। जब उनके सामने ऐसी बातें बतलाई जाती है तो फिर उनके मज़ीद जज्बे में, उनके आमाल सालिहा में मज़ीद इजाफ़ा हो जाता है। तो फिर यहाँ पर वाइज़ीन को और लोगों की इस्लाह करने वालों का, लोगों की इस्लाह करने की जो लोग ज़िम्मेदारी लिए हुए हैं, ऐसे लोगों के लिए बहुत बड़ी नसीहत है कि लोगों के सामने ऐसी बातें ना बतलाई जाएँ कि जिसकी वजह से वो अल्लाह से और फ़राइज़ इस्लाम से दूर हो जाए। और अज़ीज़ान मुहतरम, इसमें रमज़ान के रोज़े और नमाज, इन दोनों इबादतों का ही ज़िक्र है, ज़कात और हज का ज़िक्र नहीं किया गया। तो वजह इसकी ये बतलाई गई कि ये ज़कात और हज, ये दो चीज़ें ये अगनिया के साथ, मालदार लोगों के साथ ख़ास है। इसीलिए जो है यहाँ पर इसको तर्क कर दिया गया, क्योंकि ये दो भी चीज़ हैं, दो भी फ़राइज़ सिर्फ़ मालदार लोगों पर ही जो है लागू होते हैं। और नमाज और रोज़ा ये ऐसी इबादत है, चाहे मालदार हो या गरीब हो, हर शख्स पर ये इबादत फ़र्ज़ है। तो इसीलिए इन दो इबादतों का यहाँ पर ज़िक्र किया गया है। इसकी एक वजह ये बतलाई गई कि तर्क ज़कात और हज का ये एक वजह हो सकती है, और दूसरी वजह ये बतलाई गई कि ये हदीस इन दोनों यानी कि ज़कात और हज के फ़र्ज़ होने से पहले ये हदीस पाक को बयान किया गया था। और अज़ीज़ान मुहतरम, चूँकि माह रमज़ान की आमद है, आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम का माह रमज़ान से पहले एक खुतबा है, मैं आपके सामने पढ़कर सुना देता हूँ। हज़रत सलमान फ़ारिसी रज़ियल्लाहु ताला अन्हु आप इरशाद फरमाते हैं कि अल्लाह के रसूल सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने शाबान के आखिरी दिन हमसे खुतबा इरशाद फरमाया और फरमाया कि ऐ लोगों, तुम पर एक अज़मत वाला महीना साया फ़िगन होने वाला है कि जिसमें एक ऐसी अजीम रात है जो 1000 महीनों से बेहतर है। और अल्लाह ने उस महीने के दिन के रोज़ों को फ़र्ज़ करार दिया है और रात में नमाज को नफ़ल करार दिया है। तो इस महीने का पहला दहा ये रहमत का है, दूसरा मग़फ़िरत का है और तीसरा दोज़ख से आज़ादी का है। और आका अलैहिस्सलातु वस्सलाम ने इरशाद फरमाया कि इस महीने में लोगों के रिज़्क़ को इजाफ़ा कर दिया जाता है, और जो कोई भी शख्स किसी रोज़ेदार के लिए इफ़्तार का अहतमाम करता है तो फिर उसको भी रोज़ेदार के सवाब में कमी किए बग़ैर रोज़ेदार के उतना ही सवाब उसको दिया जाता है। तो अज़ीज़ान मुहतरम, बहुत सी ऐसी हदीसें हैं जो माह रमज़ान की
ہم کو جو ہے سنا اس کے اہتمام کی طرف ہم کو راغب کرتی ہیں، تو لہذا ماہ رمضان کے مہینے میں جیسا اس کا اہتمام کرنے کا حق ہے ہم کو کرنے کی کوشش کرنا چاہیے۔ رواہ احمد، اس حدیث پاک کو امام احمد نے روایت کیا ہے۔ آگے حدیث پاک ہے، اس حدیث پاک پر کتاب الایمان کا یہ پہلا باب ختم ہوتا ہے۔ آپ فرماتے ہیں وعنہ انہ سأل النبی صلی اللہ علیہ وسلم عن افضل الایمان قال ان تحب للہ وتبغض للہ وتعمل لسانك في ذکر اللہ قال وماذا یا رسول اللہ قال ان تحب للناس ما تحب لنفسك وتکرہ لهم ما تکرہ لنفسك رواہ احمد۔ حضرت معاذ بن جبل رضی اللہ عنہ سے ہی یہ بھی حدیث پاک مروی ہے۔ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ میں نے اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم سے سوال کیا کہ افضل ایمان کیا ہے، یعنی کہ ایمان کا سب سے افضل شعبہ، ایمان کے سب سے افضل مراتب، احوال اور خصلتیں کیا ہے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان تحب للہ وتبغض للہ، کہ تمہارا کسی بھی بندہ مومن سے محبت کرنا یہ اللہ ہی کے خاطر ہو، اور اس سے نفرت کرنا یہ بھی اللہ ہی کے خاطر ہو، تمہاری کسی دنیاوی غرض منفعت کی وجہ سے نہ ہو، تمہاری طبیعت کی وجہ سے، تمہاری خواہش کی وجہ سے نہ ہو، بلکہ تمہاری محبتوں کا معیار ذات الہی ہو، یعنی اللہ ہی کے خاطر محبت رکھی جائے اور اللہ ہی کی وجہ سے کسی سے بغض رکھا جائے۔ اللہ کی اگر نیک اور عبادت گزار بندے ہیں، فرما بردار بندے ہیں، تو پھر ان سے محبت رکھی جائے، کیونکہ وہ اللہ کے مطیع و فرما بردار ہیں، اور اگر وہ اللہ کے نافرمان ہیں تو پھر اللہ کے نافرمانیوں کی وجہ سے ان سے جو ہے سنا بغض رکھا جائے۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا وَتُعْمِلَ لِسَانَكَ فِي ذِكْرِ اللَّهِ، کہ تم ہر وقت اپنی زبان کو اللہ کے ذکر میں تم تر رکھو، اللہ کے ذکر میں اس کو تم لگا دو، کیونکہ اللہ کے ذکر میں اگر زبان تر رہے گی تو پھر بتلایا گیا کہ اس کی برکتیں تمہارے قلب تک، تمہارے دل تک پہنچے گی۔ اور اگر کوئی شخص اپنے زبان کو اللہ کے ذکر کے ساتھ تر رکھے اور اپنا سارا ذہن بھی اللہ کی طرف رکھے تو پھر یہ چیز اس کے لیے نور علی نور والی بات ہوگی۔ عزیزان محترم، اللہ کا ذکر یہ ایک بہت بڑی عبادت ہے۔ جس کسی کو بھی اللہ یہ توفیق دے دیتا ہے کہ اس کی زبان کو اپنے ذکر سے اگر اللہ تر رکھ دیتا ہے تو پھر اس شخص کے لیے دنیا میں بہت بڑی کامیابی کی بات ہے۔ اور بتلایا گیا کہ اللہ کا ذکر، یاد رکھیے کہ اللہ کا ذکر ہماری زندگی میں جو بھی وقت اللہ کے ذکر میں گزرتا ہے تو پھر وہ ہماری زندگی کا وقت، ہمارے زندگی میں سب سے افضل اور بہتر ہمارا وہ وقت ہے۔ اور حضرت معاذ بن جبل آپ فرماتے ہیں کہ اہل جنت کو کسی بات کی حسرت نہ ہوگی مگر دنیا میں جو ساعت، جو وقت یاد الہی سے غفلت میں ان پر گزری ہوگی وہ ان پر حسرت کرتے رہیں گے، یعنی کہ اللہ کے ذکر کو چھوڑ کر جو وقت دنیا میں انہوں نے گزارا تو پھر اس وقت پر وہ اہل جنت حسرت کرتے رہیں گے کہ کاش اگر ہم وہ وقت کو بھی اللہ کے ذکر میں گزارتے تو ہمارے لیے کتنا اچھا ہوتا۔ اور حضرت مجدد الفسانی رحمۃ اللہ علیہ آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ دل کا اطمینان اللہ کے ذکر سے ہوتا ہے، جیسے قرآن میں بھی اللہ کا ذکر ہے، الا بذکر اللہ تطمئن القلوب، آگاہ ہو جاؤ کہ دلوں کا جو سکون ہے، اطمینان ہے، وہ اللہ کے ذکر میں ہے، نہ دنیا کی مال دولت میں ہے، نہ دنیا کی کسی اور شے میں ہے، بلکہ اللہ نے دلوں کو، سکون کو اپنے ذکر میں اللہ نے رکھ دیا ہے۔ اور آپ فرماتے ہیں کہ ذاکر و مذکور کے درمیان ایک قسم کا علاقہ ذکر سے پیدا ہو جاتا ہے جو اطمینان قلب کا سبب ہوتا ہے۔ پھر آپ فرماتے ہیں کہ چلتے پھرتے، بیٹھتے اٹھتے ہر وقت اللہ کا دھیان رکھ کر ان کی یاد میں دل کو لگائے رکھیں، اور اللہ تعالیٰ کے احسانات اور ان کی قدرت میں غور و فکر کرنے سے، اللہ کی عظمت کا خیال رکھنے سے جو ہے سنا محبت الہی پیدا ہوتی ہے، اور جس قدر ذکر زیادہ ہوگا اسی قدر قلب میں صفائی ہو کر نورانیت پیدا ہو جائے گی۔ اور آپ ارشاد فرماتے ہیں کہ اللہ تعالیٰ کی یاد ان 5 اعمال کو کہتے ہیں، ایک تو اللہ کا ذکر کرنا ہے، دوسرا ہمیشہ اللہ کا دھیان رکھنا ہے، یہ وَهُوَ مَعَكُمْ أَيْنَمَا كُنْتُمْ، یعنی تمہارے وہ ساتھ ہے جہاں تم کہیں ہو، یہ تصور، یہ مراقبے کی کیفیت ہونی چاہیے۔ اور تیسرا یہ کہ اللہ کی اطاعت اور عبادت میں وقت گزارنا چاہیے، اور چوتھا یہ کہ اللہ کی یاد دل میں بسا لینا، اور 5واں یہ کہ اللہ کے ساتھ تعلق پیدا کرنا۔ یہ تمام چیزیں ذکر اللہ کے اعمال میں شامل ہوتی ہیں۔ تو عزیزان محترم، ماہ رمضان کی آمد ہے، دلوں کو صاف اور نورانیت سے معمور کرنے والا مہینہ آ رہا ہے، تو پھر زیادہ سے زیادہ ہم اللہ کے ذکر کا اہتمام کریں۔ پھر آقا علیہ الصلوۃ والسلام سے پوچھا گیا کہ وماذا یا رسول اللہ، اور کیا ہے، یعنی افضل ایمان
ایمان کی افضل خصلت اور کیا ہے؟ تو آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا ان تحب للناس ما تحب لنفسک وتکرہ لهم ما تکرہ لنفسک، کہ تم لوگوں کے لیے وہی پسند کرو جو اپنے لیے پسند کرتے ہو، اور تم لوگوں کے لیے وہی ناپسند کرو جو اپنے لیے ناپسند کرتے ہو۔ تو عزیزان محترم، بہت ہی نصیحت والی بات اور بہت ہی اخلاق کا اعلیٰ معیار اس میں دیا گیا کہ ہم لوگوں کے لیے وہی پسند کریں کہ جو ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں، اور وہ لوگوں کے لیے وہی ناپسند کریں جو ہم اپنے لیے ناپسند کرتے ہیں۔ ہم اپنے لیے تو عزت پسند کرتے ہیں، شہرت پسند کرتے ہیں، دنیا کی ہر نعمت ہم اپنے لیے پسند کرتے ہیں، لیکن اگر یاد رکھیں، اگر لوگوں کے ساتھ جو ہے سنا اللہ کی نعمتوں کو دیکھ کر، لوگوں کے ساتھ اگر اچھی چیزوں کو دیکھ کر ہم کو حسد ہو، تو پھر سمجھ لینا چاہیے کہ ایمان کی افضل خصلت ہمارے اندر نہیں ہے، بلکہ آقا علیہ الصلوۃ والسلام نے ارشاد فرمایا کہ تم اپنے سے پہلے تم لوگوں کے لیے وہ چاہو جو اپنے لیے چاہتے ہو۔ تو پھر یہ چیز کا ہم کو خیال رکھنا چاہیے، کیونکہ یہ افضل ایمان کی علامت ہے۔ رواہ احمد، اس حدیث پاک کو بھی امام احمد بن حنبل نے روایت کیا ہے۔ آخر میں اللہ کی بارگاہ میں دعا ہے، مولا کریم ہم سب کو کہنے سننے سے زیادہ عمل صالح کی توفیق عطا فرما۔ اے اللہ، ہم کو ماہ رمضان کا جیسا اہتمام اور اس کی قدر کرنے کا حق ہے، مولا ہم کو اس کی قدر اور اہتمام کرنے کی توفیق عطا فرما۔ آمین وما علینا الا البلاغ۔